रहीम CS706 के ट्यूटोरियल के साथ असाइनमेंट 2, समटाइम इसको 2 भी कह देते हैं, 3 भी कह देते हैं, इसलिए मैंने 2 और 3 दोनों लिख दिया है। गाइडलाइन के साथ मैं हाज़िर हूँ हबीबुल्लाह कमर फ्रॉम द प्लेटफॉर्म ऑफ द IT एजुकेशन। इसका पहला सवाल पढ़ के तो मुझे जो है ना एक बहुत ही मशहूर जोक याद आ गई, जो कि हम बचपन में सुना करते थे कि एक आदमी था कि उसने एक तस्वीर बनाकर एक चौक में लगाई और लोगों से कहा कि इस तस्वीर के बारे में कमेंट्स दें। तो बहुत से लोगों ने जो है वो वहाँ पर लिख दिया जी इसका कान ठीक नहीं है, इसका नाक ठीक नहीं है, ऐसा करके। वो बड़ा दिल बर्दाश्ता हुआ और उसने जाके चौक से तस्वीर उतारी और बड़ा परेशान हुआ कि मैंने अपनी सारी बेस्ट एफर्ट जो है वो इसके अंदर लगाई थी, तो लोगों ने तो इतने जो है ना वो इसके अंदर डिफेक्ट्स और डेफिशिएंसीज निकाल दी हैं। तो उसको किसी स्कॉलर टाइप आदमी ने समझाया कि आप यही तस्वीर जो है ना दोबारा लगाओ और इस दफ़ा उसके ऊपर टाइटल दो कि इसमें जो डिफेक्ट है उसको सही कर दें। तो 2 दिन वो तस्वीर लगी रही, तो उसके बाद उसने देखा कि वही तस्वीर जो पहले उसने लगाई थी जिसमें लोगों ने लाखों डिफेक्ट्स निकाल दिए थे, उस पर कोई निशान नहीं था, क्योंकि डिफेक्ट को ठीक करने वाला कोई नहीं होता, डिफेक्ट की निशानदेही करने वाले बहुत होते हैं। तो ये तो बड़ा फेवरेट काम है किसी भी चीज़ में डिफेक्ट्स को फाइंड आउट करना। मैं बड़ा हैरान हूँ कि आप लोग जो हैं वो क्यों नहीं इसको कर सके, और इसके बारे में काफ़ी सारी पोस्ट जो हैं वो शेयर की गई कि इसका सलूशन जो है वो अपलोड किया जाए। इंतहाई सिंपल प्रॉब्लम है, ज़रा पढ़ें। एक SRS आपको दी गई है जो किसी ने बनाई हुई है, XYZ ने, आपने उसके डिफेक्ट्स बताने हैं। सिंपलेस्ट मेंट, यू हैव टू राइट डाउन एट लीस्ट 5 पॉइंट्स डिफेक्ट्स एंड डेफिशिएंसीज दैट यू थिंक। देखें कितना आसान कर दिया कि जो आप सोचते हैं ना वो लिख दें। अब प्रॉब्लम इसमें पता क्या है, बड़ा सिंपल सा है कि आप उस डॉक्यूमेंट को देखें, आपको नहीं पता SRS क्या है, आपको नहीं पता SRS में ये कहाँ से गलत है कहाँ से ठीक है, तो लेकिन देखें कि फिर डिफेक्ट्स निकालने हैं ना, तो इसको सॉल्व करने का जो सबसे आसान तरीका है वो ये है कि हम SRS में पॉसिबल डिफेक्ट्स क्या क्या हो सकते हैं उनको पढ़ लें कि एक SRS के अंदर पॉसिबल डेफिशिएंसीज और डिफेक्ट्स जो हैं वो क्या हो सकते हैं। वो आपको 10-15 मिलेंगे। उसके लिए मैंने काफ़ी सारे लिंक्स जो है ना वो शेयर किए हैं आपके साथ। देखिए आप, ये सबसे पहले ये पेपर है आपके पास एक, इसका लिंक भी मैं शेयर करूँगा। इसमें बहुत सारे डिफेक्ट्स जो है ना वो बताए गए हैं। ये एक लिस्ट पढ़ लीजिएगा बहुत बड़ी, और इसका टॉपिक देखें क्या है, क्लासीफाइंग डिफेक्ट टाइप्स इन रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन। ठीक है जी, यहाँ से आपको लिस्ट ऑफ डिफेक्ट्स मिल जाएंगे। अच्छा, दूसरी चीज ये, यानी आप इसको और तरह से भी सर्च कर सकते हैं। आप नेट पे जाएं, गूगल करें कि what could be the deficiencies or defects in software requirement specification document, ये लफ्ज़ साथ में लिखेंगे। ये देखें जी, इस बंदे ने बड़ा खूबसूरत एक नक्शा बनाया है, ये भी लिंक मैं आपसे शेयर करूंगा डेफिनेटली, कि पीपल के एरर्स क्या हो सकते हैं, प्रोसेस के एरर क्या हो सकते हैं, और रिक्वायरमेंट के डॉक्यूमेंटेशन के एरर्स जो है ना वो क्या हो सकते हैं। इस पेपर से भी आपको, ये फ्री डाउनलोड होता है, बड़े आराम से जो है ये डिफेक्ट्स जो है ना वो मिल जाएंगे। वरना आप ये करें कि अपनी स्लाइड्स को भी पढ़ने की आदत बनाएं। इसमें ये देखें जी, लेक्चर नंबर 9, 7 से ये कहानी शुरू हुई है। 7 से आई वुड रिकमेंड कि आप इसको पढ़ना शुरू, रिक्वायरमेंट्स डॉक्यूमेंट 1, और इसमें आने वाले डिफेक्ट्स जो हैं वो उसने यहाँ पर मेंशन किए हैं इस तमाम स्लाइड्स के अंदर। एक ग्लॉसरी शुड बी इंक्लूडेड, मल्टीपल स्टेक होल्डर्स विल रीडिंग दिस डॉक्यूमेंट। ग्लॉसरी होनी चाहिए, आप देखें कि ग्लॉसरी है कि नहीं। क्या चीज़ इसमें नहीं होनी चाहिए, प्रोजेक्ट की रिक्वायरमेंट्स नहीं होनी चाहिए, डिज़ाइन रिक्वायरमेंट नहीं होनी चाहिए, प्रोडक्ट एश्योरेंस प्लान्स इसमें नहीं होने चाहिए। हालांकि जब आप इस अपनी गिवन SRS को देखेंगे तो उसमें उसने डिज़ाइंस भी कुछ चीज़ें जो है ना वो दी हुई हैं जो कि उसमें होनी नहीं चाहिए। तो इस तरह इतनी आसानी से आपको ये चीज़ें मिल जाएंगी ना
کہ ویری سمپل ہیں. اگر آپ ایک دفعہ صرف آپ نے کاپی پینسل پکڑنا ہے, اس میں سے وہ ڈیفیکٹس لکھنے شروع کر دینے, ٹھیک ہے, کہ اس میں کون کون سے ڈیفیکٹ ہو سکتے ہیں. یہ دیکھیں, یہ ایک سٹینڈرڈ فارمیٹ ہے ڈاکومنٹ کو لکھنے کا جس کو فالو ہی نہیں کیا گیا اس کے اندر. یعنی جو ہم دیکھ کر آئے ہیں نا, جو ہمارے والی ڈاکومنٹ ہے اس کے اندر اس کو جو ہے نا وہ فالو کیا ہی نہیں گیا کہ SRS کا جو سٹینڈرڈ فارمیٹ ہے وہ کیا ہو سکتا ہے. کنسسٹنسی کی اس کے اندر کمی ہے, اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو مل جائیں گی. ہم بات کرتے ہیں اس کے اوپر نا لیکچر نمبر 8 کی. لیکچر نمبر 8 بھی اس کے اندر کھلا ہوا ہے, یہ دیکھیں جی. لیکچر نمبر 8 کے اندر بھی کافی ساری چیزیں جو ہے نا اس نے بیان کی ہیں کہ جو اس کے اندر ہونی چاہیے. تو ان ساری چیزوں کو دیکھ کے مجھے کوئی 20 سے 25 منٹ لگے. مجھے نہیں پتا تھا اس کو جو ہے نا وہ ویڈیو کو ریکارڈ کرنے سے پہلے کہ ڈیفیکٹس کون کون سے ہوتے ہیں, سوائے ان چند کے کہ ایرر آف کمیشن, ایرر آف ایمیشن اینڈ وہ جو ٹائپس آف ایررز ہوتی ہیں ان کے بارے میں. تو میں نے سیمپل کے طور پہ جو ہے نا وہ چند ایک یہاں لکھے ہیں. یہ دیکھیں جی, یہ ڈاکومنٹ سٹینڈرڈ فارمیٹ میں نہیں ہے, جبکہ اس کو سٹینڈرڈ ٹیمپلیٹ کو فالو کرنا چاہیے. کانٹیکسٹ لیول ڈائیگرام جو بنائی گئی ہے اس کی وہ بالکل انکریکٹ ہے. فنکشنل ریکوائرمنٹس ہی موجود نہیں ہیں جو کہ کسی بھی RSS کا سب سے بنیادی جزو ہوتی ہیں. ویک ورڈز یوز کیے گئے ہیں, یہ بھی آپ کو لیکچرز میں سے ملے گا کہ آپ نے اپنی ڈاکومنٹ میں ویک ورڈز کو یوز نہیں کرنا, اور اس نے اپنی SRS کے اندر بہت سارے ویک ورڈز یوز کیے ہیں. فارمل ریکوائرمنٹس آر ناٹ مینشن ان دا اسٹینڈرڈ وے. فارمل ریکوائرمنٹس جو ہوتی ہیں وہ یوز کیس ڈائیگرام, یوزج سینیریوز سے پہلے لکھی جاتی ہیں, فنکشنل, نان فنکشنل, لیکن اس نے جو ہے نا وہ ساری کی ساری نان فنکشنل, وہ ساری کی ساری بعد میں لکھی ہوئی ہیں. اس طرح نا بہت آسانی سے آپ جو ہے نا وہ جسٹ, میں نے بار بار یہ کہہ رہا ہوں, آپ ایک لسٹ بنائیں ڈیفیکٹس کی, ان ڈیفیکٹس کو کوئی سے 5 ڈیفیکٹس آپ مینشن کر کے ان کے بارے میں اس ڈاکومنٹ کو سامنے رکھتے ہوئے خود سے آرگیومنٹ دے دیں کہ یہ دیکھیں جی ڈیزائن کے نہیں ہونے چاہیے, اس نے فلاں فلاں چیز جو ہے وہ ڈیزائن کی داخل کی ہوئی ہے. کوئی بھی آرگیومنٹ دے دیں, کوئی سے بھی 5 جو ہے نا وہ بڑے آرام سے آپ لکھ سکتے ہیں. اس کے بعد بات کرتے ہیں ہم کوسچن نمبر 2 کی. کوسچن نمبر 2 میں اس نے پوچھا ہے کہ ڈفرینس بتائیں اوپن سورس میں اور کلوزڈ سورس میں جو سافٹ ویئرز ہوتے ہیں ان کی کوالٹی میں, اور ایک اس نے کہا کہ سمری لکھ دیں. تو بالکل آسان حل ہے اس کا بھی, کہ جو آپ کو جو پیپر آپ کو کہا گیا ہے نا, جو پیپر آپ کو گیون ہے وہ یہ والا پیپر بنتا ہے جی, یہ والا. یہ دیکھیں جی سامنے ہی ایک ٹیبل 1 موجود ہے جس کے اندر کلوزڈ سورس سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ اور اوپن سورس سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ جو ہے وہ اس کے بارے میں لکھا گیا ہوا ہے. اب اس نے پوچھا ہے آپ سے کہ آپ جو ہے نا وہ بتائیں کہ ایک کلوزڈ ہائی کوالٹی آپریٹنگ سورس اوپن سورس سافٹ ویئر ڈفر فرام دوز آف کلوزڈ سورس سافٹ ویئر, ہاؤ دا اپروچز ٹو ڈیلیور ہائی, کس طرح سے اپروچ جو ہے وہ ڈفرینٹ ہو جاتی ہے. تو یہاں سے بڑی آسانی سے ہم اس کو پٹ اپ کر سکتے ہیں اس ٹیبل کی مدد سے بھی, اور اس میں سے ہم بڑے کوالٹی ماڈلز اور اس کو ریڈ آؤٹ کر کے بتا سکتے ہیں کہ جو اوپن سورس سافٹ ویئر کی کوالٹی ہوتی ہے وہ کس طرح سے ڈفر کرتی ہے. کلوزڈ سورس سافٹ ویئر ایسے سافٹ ویئر ہوتے ہیں جو ایک آرگنائزیشن بناتی ہے, جیسے مائکروسافٹ نے ونڈوز کو بنایا ہے. اوپن سورس سافٹ ویئر جو ہوتے ہیں وہ ایسے سافٹ ویئر ہوتے ہیں جس کو پوری دنیا کے مختلف کمیونٹیز جو ہے نا وہ ڈیولپ کر رہی ہوتی ہیں, جیسے ہمارے پاس یوبنٹو ہے, یا اور بہت ساری ایسی مثالیں ہیں جو کہ جیسے VLC پلیئر جو ہے یہ بھی ایک اوپن سورس ہے. فائر فاکس کا براؤزر جو ہے یہ بھی ایک اوپن سورس ہے, اس کا سورس بھی اویلیبل ہوتا ہے تمام پروگرامرز کے لیے, اور وہ اس میں پارٹیسپیٹ بھی کر سکتے ہیں. تو آپ دیکھیں اس کی کوالٹی میں اور اس کی کوالٹی میں کون کون سے پیرامیٹرز جو ہے نا وہ آ سکتے ہیں سافٹ ویئر کو بنانے. یہ ٹیبل 1 سے آپ کنسیو کر سکتے ہیں. رائٹ ڈاؤن دا سمری آف دا پیپر, سمری لکھنے کے لیے آپ اس پیپر کے ایبسٹریکٹ کو پڑھیں, اس کے بعد اس ایبسٹریکٹ کو پڑھ کے اس کے اندر جتنی بڑی ہیڈنگ ہیں ان کو ایک پیپر پہ لکھ لیں, اور اس کے بعد اس ایک ایک ہیڈنگ کو ایک ایک لائن یا ایک ایک پیرے میں آپ بیان کر دیں. لیٹ سپوز ایبسٹریکٹ لکھنے کے بعد کہ اس پیپر کے اندر جو ہے وہ رائٹر نے بات کی ہے کوالٹی ماڈلز کے اوپر, کوالٹی ماڈلز کس طرح سے ایشور کرتے ہیں اوپن سورس اور سافٹ ویئر سے. فردر اس نے جو ہے وہ اوپن سورس اور
کلوز سورس سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کی کوالٹی مینجمنٹ ٹپس دی ہیں.